कश्मीर हूँ मैं शहर पाकिस्तान की। देखो इधर कितना आर्मी है, कितना फौज है, रास्ते में चलने नहीं देता, वो डंडे के साथ मारता है। खत्म खत्म जवान ये कश्मीर है। आज मैंने इतना देखा, कल फिर से बंद होगा, फिर मुझे देखना पड़ेगा, फिर मुझे गालियां खानी पड़ेगी, फिर मुझे सेंट्रल जेल जाना पड़ेगा। मतलब इतना मुझसे बर्दाश्त नहीं होता है। अब देखना, या तो ये सब देखना है या तो मुझे खुद को खत्म करना है, क्योंकि अभी मैंने जितना देखा है ना, इससे ज्यादा अब मैं फेस नहीं कर पाऊंगी। इसके आगे मैं ये सब बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। मैंने जिंदगी में इतना कभी नहीं, किसी ने मेरे साथ मतलब ऐसा कभी नहीं सोचा है ना, इस तरीके से कभी किसी ने बात की है। तो बोलते हैं मामा मुझे बोलो, जिस बच्चे को टेंशन होती है वो क्या करता है। मैंने बोला क्यों, क्या करता है। बोलने लगा अगर वो बच्चा दरिया में छलांग मारेगा वो मर जाएगा ना। बोला कि मामा मुझे है ना टेंशन, हमें है ना बाबा जेल में, आपको क्या क्या सुनना पड़ता है, आपके पास सब बात है झगड़ा करने के लिए, आपको गालियां देते हैं, आपको मतलब डांटते हैं, हम भी आपको तंग करते हैं ना, मैं भी आपको तंग करता हूँ। मतलब मेरी हिम्मत ही टूट जाती है ये सब मतलब सुन के। मैं बोलती हूँ क्या है यार, ये बच्चे के पास क्या लेके जाएंगे, डायपर के अंदर क्या रखेंगे। मतलब ऐसे तो मतलब गलत होता है ना। लड़का होता तो अलग बात होती, लेकिन वो छोटी बच्ची लड़की के साथ ऐसा बिहेव। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है कश्मीर मैगज़ीन, मैं हूँ यासिर रहमान। आज 10 दिसंबर है, आज ह्यूमन राइट्स डे है, वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे। आज के इस दिन पूरी दुनिया शर्मिंदा है इस औरत से जो हाफ विडो के तौर पर ज़िंदगी गुजार रही है। आज के इस दिन पूरी दुनिया शर्मिंदा है इसके उस बेटे से जो ख़ुदकुशी की बात कर रहा है। आज के दिन पूरी दुनिया शर्मिंदा है इसकी उस बच्ची से जिसके साथ साथ भारत की ये फाशिस्ट आर्मी, भारत की ये जालिम, ये कातिल आर्मी जो है रोज़ ये सलूक करती है। आज के दिन शर्मिंदा है दुनिया इस पूरी कश्मीरी कम्युनिटी से जिनके ऊपर UAPA लगाया जाता है, जिनके ऊपर PSA लगाया जाता है। आज ह्यूमन राइट्स का आलमी दिन है। क्या यहाँ बुनियादी सवाल ये बनते हैं कि क्या ह्यूमन राइट्स के इस आलमी दिन को ऑब्ज़र्व करना तो बनता है, लेकिन दुनिया अगर अपना SWOT एनालिसिस करे तो क्या दुनिया इस दिन को किसी तौर पे भी सेलिब्रेट कर सकती है जब उसके सामने दो बड़े मसाइल, दो देरीना मसाइल मौजूद हैं, एक कश्मीर का मसला, एक फ़लस्तीन का मसला। आज यूनाइटेड नेशंस को बने 70-75 बरस हो गए हैं, लेकिन इस सारे अरसे के दौरान इन दोनों मसाइल के ऊपर किसी ने सीरियसली कोई तवज्जो, कोई एक्शन नहीं लिया। हमने ये भी देखा कि दुनिया जब ये चाहती है कि मसला हल हो तो वो सूडान का मसला हो, वो तैमूर का मसला हो, ईस्ट तैमूर का मसला हो, वो हल हो जाया करता है। क्या वजह है कि दुनिया की ये डबल स्टैंडर्ड्स हैं। आज हम मकबूजा कश्मीर में ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस के हवाले से बात करेंगे। आज क्यों इंडिया को वो क्या हौसला है दुनिया की तरफ से जिसकी वजह से इंडिया वहाँ पे डेमोग्राफिक चेंज कर रहा है, जिसकी वजह से इंडिया वायलेट गन्स का जिनको जानवरों पे इस्तेमाल किया जाता है बेदरेग इस्तेमाल कर रहा है, जिसकी वजह से वहाँ पे बच्चियों की इस्मतें लुट रही हैं, जिसकी वजह से नौजवान वहाँ पे वो उन्हें मारा जा रहा है। उनके बेटे आज भी, उनके जो बाप हैं वो आज भी कब्र कुशादा करके बैठे हुए हैं कि किसी तरीके से जिंदा नहीं मुर्दा तो हमें मिल जाएं। इस पर हम बात करेंगे। मेहमानों से सबसे पहले तारुफ करवाता हूं। जनाब, आज हमें बड़े ज़बरदस्त पैनल ने ज्वाइन किया है। आज हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है एडवोकेट सुंदस मलिक साहिबा ने। अब नामवर तजियाकार भी हैं और उसके साथ साथ ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं। हमें स्काइप के ज़रिए ज्वाइन किया है अल्ताफ़ वानी साहब ने, सीनियर हुर्रियत रहनुमा हैं और अपना थिंक टैंक भी रन करते हैं और हमें UK से ज्वाइन कर रहे हैं शिराज खान साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का। अल्ताफ़ वानी साहब, वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे, सबसे पहले ये दिन जब भी आता है तो कश्मीरियों का ख्याल में आता है। दुनिया ने आज तक कश्मीरियों के हुकूक के लिए क्या किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे आपने अपने इंट्रो में बताया कि आज 10 दिसंबर है, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे है और दुनिया में पूरे एक साल के तौर पर एक कैंपेन चलाई जाएगी
کہ فریڈم، جسٹس اینڈ ڈگنیٹی کے طور پر دنیا میں اویئرنیس کریٹ کی جائے گی. بدقسمتی سے یہ دن اور مسئلہ کشمیر 2 مہینوں کا فرق ہے اس میں. مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کا چارٹر جب اپنایا گیا اس سے کم از کم 2 مہینے پہلے اس مسئلے نے جنم لیا، اور اقوام متحدہ کے چارٹر پر عمل کرتے ہوئے اقوام متحدہ کی یون سیکورٹی کونسل نے کشمیریوں کو حق خود ارادیت کشمیریوں کا تسلیم کیا، اور یہ کہا کہ ایک پلیبسٹ ہو اور اس کے ذریعے سے کشمیریوں کو حق دیا جائے، اور اس حق کو تسلیم کیا ہندوستان نے، پاکستان نے، اور یون سیکورٹی کونسل اس کی گارنٹر رہی. لیکن جب ہم 75 سال کا موازنہ کرتے ہیں، اس کا محاسبہ کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ اقوام متحدہ یا اقوام متحدہ کے ادارے اس سلسلے میں پوری طرح ناکام ہوئے. کشمیر کے اندر ان 75 سالوں میں کیا کچھ ہوا اور کس طرح سے جموں مسکر سے لے کر ہم آج تک کی ہیومن رائٹس وائلیشنز کا اور انسانی خون جو کشمیر میں ہوا، 6 لاکھ سے زائد جانیں گئی، 10,000 کے قریب لوگ لاپتہ ہیں، جن کو ہم 89 آنورڈز کہتے ہیں کہ لاپتہ ہے. لیکن جو جموں مسکر کے دوران جس طرح سے لوگوں کو وہاں سے نکالا گیا اور لوگ مارے گئے، اس کا کوئی تعداد ہمارے پاس موجود نہیں ہے. کتنے لوگ اس وقت لاپتہ ہوئے، کتنے لوگ ان گمنام قبروں میں جو اس وقت بنائی گئی. اس وقت تقریباً 8,000 کے قریب جو گمنام قبریں ہیں جو کشمیر میں پائی جاتی ہیں. اسی طرح آپ نے خواتین کا ذکر کیا، اور اب دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسی وائلیشن نہیں ہے جو کشمیر میں نہیں ہوئی. اس سے بڑھ کر یہ کہ کشمیر کی ہر زبان سی لی گئی ہے، ہر ہونٹ سی لیا گیا ہے، ہر بازو جس میں، ہر ہاتھ جس میں قلم ہے، اس قلم کو، اس ہاتھ کو زنجیر پہنائی گئی ہے. نہ بولنے کا حق ہے، نہ لکھنے کا حق ہے. اس دن کو کس طرح سے ہم اپنی ڈگنیٹی کے لیے منائیں، اپنی فریڈم کا بتائیں، اپنے رائٹس کا بتائیں، کیونکہ دنیا آج تک اس رائٹس پر کسی طرح سے ہندوستان کو اکاؤنٹیبل نہیں کر سکی. بدقسمتی یہ ہے کہ یہی وجہ ہے کہ ہندوستان کی افواج کو جو امپینٹی حاصل ہے اور ہندوستان کو جو دنیا نے امپینٹی دی ہے اس کو اکاؤنٹیبل نہیں بنایا ہے. اس وجہ سے ہندوستان اتنا آگے بڑھ گیا ہے کہ کشمیر میں جو پشت خون ہو رہا ہے، جس طرح سے کشمیریوں کی آئیڈینٹی کو ختم کیا گیا، کشمیری مسلمان ایٹ ایکسٹرمینیشن تھریٹ اس کی ہے، ختم ہو رہا ہے، جس پر آپ نے بتایا کہ کس طرح سے دنیا کی مختلف جو این جی اوز ہے، جس جینوسائیڈ واچ نے اس پر 3 الرٹس جاری کری ہیں، کشمیر میں جینوسائیڈ ہو رہا ہے. لیکن اقوام متحدہ، اس کے ذیلی ادارے، بڑی طاقتیں جو کل سے دنیا بھر میں 1 سال کے لیے ڈگنیٹی کا دن بنائیں گے، رائٹس کا دن منائیں گے اور فریڈم کا دن منائیں گے، لیکن کشمیری ان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم بھی اسی سیارے پر رہتے ہیں اور ہمارے بھی یہی حقوق ہیں. یہ حقوق ہمیں کیوں نہیں ملتے ہیں؟ کیوں ہندوستان کے ہاتھ روکے نہیں جاتے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے. ہم نے اپنے ناظرین کو سب سے پہلے ایک کشمیری عورت کے بعد ایک کشمیری رہنما جو ہے وہ کس طرح سے اس دن کو دیکھتے ہیں ان کی بات بتائی. ایڈوکیٹ سندس ملک صاحبہ، یہ فرمائیے گا کہ مجرم بھارت تو ہے ہی ہے، ورلڈ کمیونٹی اس جرم میں کس حد تک برابر کی شریک ہے؟ کھلی بات کیجیے گا آج. جی، سب سے پہلے بسم اللہ الرحیم. دیکھیں، آپ نے مجھ سے سوال جو پوچھا ہے وہ ایسا ہے ہی نہیں جس پہ میں کوئی دبا ڈھکا چھپا جواب دے سکوں. بات یہ ہے کہ کشمیریوں کو پہلے تو مجھے یو این سے، اقوام متحدہ سے یہ جاننا ہے کہ کیا آپ لوگ ہمیں انسان سمجھتے بھی ہیں یا نہیں، کہ ہمیں ہیومن رائٹس تو تب ملیں گے جب ہمیں انسان سمجھا جائے گا. جہاں تک بات ہے چپ کی، کوئی کہتا کچھ نہیں ہے، یو این چپ ہے، دنیا چپ ہے، وہ ہر آنکھ مجرم ہے جو دیکھتی ہے کشمیریوں پہ ظلم ہوتے ہوئے اور اپنے آپ میں وہ خشک رہ جاتی ہے. وہ ہر منہ مجرم ہے جو کشمیریوں پہ ظلم ہوتا ہوا دیکھتا ہے اور چپ رہ جاتا ہے. وہ ہر کان مجرم ہے جو ہماری چیخ و پکار سننے کے باوجود اپنے آپ کو بند کر لیتے ہیں اور ہمیں کوئی کسی قسم کی آڈینس نہیں پرووائڈ کی جاتی. چاہے دنیا میں ہم کہیں بھی چلے جائیں، وی سی کشمیریز ریپریزنٹنگ themselves پاکستانیز ریپریزنٹنگ کشمیریز. بٹ جہاں تک انٹرنیشنل کمیونٹی کی بات ہے، ہم شاید وہ کہاوت ہے مے بی وی آر چلڈرن آف لیسر گاڈز، کہ شاید ہم لوگوں کی ماؤں نے ہماری اس طرح پرورش نہیں کی، شاید انہوں نے ہمارے فیوچر کے لیے وہ والے خواب نہیں دیکھے جو ہندوستان کی باقی مائیں دیکھتی ہوں گی یا جو باقی دنیا کی عورتیں دیکھتی ہوں گی. ابھی ریسنٹلی G20 کی جب پریزیڈنٹ شپ مودی صاحب نے لی
تو ہی میڈ اے ویری گڈ اسٹیٹمنٹ. انہوں نے کہا جی ہمیں لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی چاہیے, ہمیں ہارمنی کو, پیس کو, کمیونٹی کو گرو کرنا ہے. لیکن یہ ساری کمیونٹی اور اس ساری یونین میں سے کشمیری ہمیشہ نکالے جاتے ہیں. ہم کبھی بھی کنسیڈر نہیں کیے جاتے دیٹ وی آر ہیومن بینگس. سو آئی تھنک دنیا کا ہر وہ انسان مجرم ہے جو کشمیر کو دیکھتا ہے اور دیکھنے کے باوجود اپنے سیلف انٹرسٹ کو پریزرو کرنے کے لیے چپ رہتا ہے. بالکل ٹھیک. شیراز خان صاحب, آپ جس ورلڈ میں رہتے ہیں اسے فرسٹ ورلڈ کہا جاتا ہے, یہاں پہ جانوروں کے حقوق کا بھی بڑا خیال رکھا جاتا ہے. کیا جس دنیا میں آپ رہتے ہیں جسے فرسٹ ورلڈ کہا جاتا ہے, وہاں پہ کشمیریوں پر ہونے والے مظالم کا کیا اس دنیا کو پتہ ہے, اس سوسائٹی کو پتہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ہیونگ می ان یور شو. ایک تو یہ ہے کہ 10 دسمبر کو انسانی حقوق کا عالمی دن منایا جاتا ہے. یہ 1948 کو اس کو کہتے ہیں یو این ڈکلریشن فار ہیومن رائٹس. یہ اس کی بنیادی جو منشور ہے اس کا وہ یہ ہے کہ بلا امتیاز رنگ و نسل, مذہب, جنس, زبان, سیاسی و سماجی وابستگی, غربت, اس کو اہمیت دیے بغیر انسانوں کو ایکولی ٹریٹ کر رہا ہے آن دا بیسس آف جسٹس اینڈ ایکویلٹی. اگر انسانی حقوق کا یہ جو دن ہے یہ بڑا یہ جو منشور ہے بڑا خوش کن بھی ہے, پرکشش بھی ہے اور انسانی عظمت کا آئینہ دار بھی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ لوگ بھی قابل احترام ہیں جنہوں نے یہ سارا کچھ لکھا. اٹ از بیسیکلی بیسڈ آن آور اسلامک آئیڈیالوجی. اگر آپ اس کو پورا پڑھیں تو وہی جو اسلام کا جسٹس کا, احترام کا, دوسروں کے حقوق کی بات کرتا ہے اسلام, وہی اڈاپٹ کیے گئے تقریباً معاشرتی طور پر. یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. اب آپ جہاں تک آپ کا سوال ہے, دیکھیں دورہ میں آ رہا ہے. آپ امریکہ کو دیکھ لیں. میں 24 تاریخ کو یونائٹڈ نیشنز کے دفتر کے باہر موجود تھا, وہاں گیا, کچھ لوگ تھے کشمیری. میں نے 12 دن کا امریکہ کا دورہ کیا. کئی دفعہ میں جنیوا میں گیا, انسانی حقوق کا جو ہیڈ کوارٹر ہے, ہم نے کشمیر کے حوالے سے وہاں مظاہرے کیے. کشمیری ڈائسپورا جو باہر رہتا ہے, ہر پورا ایک سال میں مختلف کیلنڈر میں مختلف دنوں میں جب بھی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں روا رکھی جاتی ہیں, وہاں نسل کشی کی جاتی ہے مسلمانوں کی, کشمیریوں کی. 7 لاکھ فوج, 8 لاکھ فوج وہاں پر بھارت نے رکھی ہوئی ہے. جس طرح کے میرے باقی پینلسٹ دوستوں نے, الطاف وانی صاحب نے یا ایڈوکیٹ صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ ساری درست ہیں, اور اس کا رونا ہم ہر دفعہ روتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دنیا کا دورہ میں آ رہا ہے. امریکہ جو سب سے بڑا, ہاف وڈو کی بات کی, یہ یورپین یونین نے اس کے اوپر رپورٹس شائع کی ہیں. ہاف وڈو جو ہے گمنام قبروں کے حوالے سے رپورٹ شائع ہو چکی ہے. انسانی حقوق کی سب سے بڑی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل نے نکالی ہے. کشمیری ڈائسپورا, پاکستانی ڈائسپورا باہر کے ملکوں میں ہر دفعہ یہ جو پاکستان. شیراز خان صاحب, ڈائسپورا کے اوپر ہم آتے ہیں. آپ نے رپورٹس کے حوالے سے ذکر کیا ہے, اپنے ناظرین کو ہم کچھ کا ایک تذکرہ اس پروگرام میں ہم کرتے رہتے ہیں. اس پہ جو یونائٹڈ نیشنز کے ریپورٹرز ہیں جو ٹارچر کے حوالے سے جن کو خصوصی جو ٹاسک دیا گیا ہے, وہ مقبوضہ کشمیر میں ہوئے تشدد کے حوالے سے کیا کہتے ہیں, پہلے آپ سے وہ شیئر کر لیتے ہیں. جی. The report is making obviously are very, very serious and suggest that there might be very grave violations of the prohibition of torture. Unfortunately, was not able to visit India myself despite several requests to conduct an official visit. It is also important to understand that torture is an ineffective tool of providing security or of finding the truth. جی, آپ نے یہ یو این رپورٹر کی بات سنی ہے. الطاف وانی صاحب, یہ فرمائیے گا, آپ تھوڑا سا ہم آ جاتے ہیں مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے مظالم کے حوالے سے. خواتین محفوظ نہیں ہے, مرد حضرات محفوظ نہیں ہیں, چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ اجتماعی زیادتیاں کی جاتی ہیں, پیلٹ گنز کا استعمال کیا جاتا ہے. کوئی ایسا ظلم رہ گیا ہے جو مقبوضہ کشمیر میں کشمیریوں کے اوپر ہندوستان اور اس کی فاشسٹ فوج کی جانب سے نہ ڈھایا گیا ہو؟ دیکھیں, آپ نے خود ہی بات کی, اور یو این اسپیشل رپورٹر آن ٹارچر کی بات, اس کی بات بھی ہم نے سنی. ایک رپورٹ جو ہے دنیا ان کے اسپیشل رپورٹرز نے آن ٹارچر
وہ بنائی 12 اسپیشل رپورٹرز نے جو دنیا کے اندر جتنے بھی ٹارچر سیلز ہیں اس کو انہوں نے کشمیر کے اندر 420 ایسے ٹارچر سیلز کی نشاندہی کی جہاں پر کشمیریوں کے مختلف قسم کے ٹارچر کیے جاتے ہیں، ان کے اعضاء کاٹے جاتے ہیں، ان کو معذور کیا جاتا ہے. اس 1989 سے اس وقت تک 1 لاکھ سے زائد کشمیری جو ڈسیبلڈ ہو گئے ہیں تھرو ٹارچر. یہ ایک بہت بڑی تعداد ہے. 1 لاکھ سے زائد لوگ جو سامنے آئے ہیں جن کو ٹارچر ہوا ہے. کچھ وہ لوگ جو جیلوں میں رہے ہیں جن کو ٹارچر ہوا ہے وہ باہر آ کر اس پر بات نہیں کرتے ہیں کیونکہ دے اگین فیل کی ریپرائزل ہوگا اسٹیٹ کی طرف سے. ہندوستانی حکومت نے جیسے میں نے پہلے کہا ہر جو زبان ہے اس کو سی لیا ہے، ہر جو ہاتھ ہے اس پر ہتھکڑی لگائی ہے. یہاں تک کہ ہم لوگ جو یہاں پر بیٹھ کر بات کرتے ہیں کسی وقت ہمارے گھروں کے اندر ہماری جائیدادیں ہمارے جو املاک ان کو ضبط کیا جاتا ہے. ابھی حال ہی میں میرے گھر میں جا کر بھی NIA SIA اور دوسری ایجنسیوں نے جا کر میرے بزرگ والد کا فون اور دوسرے گھر والوں کے فون تک لیے اور گھر کی تلاشی لے لی. حالانکہ بڑا عرصہ ہوا میں اس طرف نہیں گیا، لیکن یہ سزا صرف ہے یہ بات کرنے کی. اگر یہ سزا یہاں پر بیٹھ کر اتنے دور بیٹھ کر ہندوستان کی سرکار آپ کے ٹویٹر اکاؤنٹس کو وہاں پر بند کرتی ہے، آپ کے دوسرے اکاؤنٹس کو ایکسیس وہاں نہیں دیتی ہے، تو جو وہاں لوگ ہیں ان پر کیا گزری ہوگی. وہاں کے صحافیوں کا، وہاں کے انسانی حقوق کارکنوں کا، خرم پرویز جو وہاں کا رپورٹ کرتا تھا انسانی حقوق کی پامالیاں، وہ کس طرح سے آج جیل میں ہیں حالانکہ خود وہ ڈسیبلڈ پرسن ہے. اسی طرح آسن نوٹو جو آن گراؤنڈ رپورٹنگ کرتا تھا ہیومن رائٹس وائلیشنز کی اس پر بات کرتا تھا، وہ کس حال میں آج کل کوٹ بلوال جموں جیل میں ہے. اسی طرح ہمارے جرنلسٹ جو فہد شاہ گول کوٹ، کل ہی ایک اور جرنلسٹ کو انہوں نے اٹھایا اور سینکڑوں جرنلسٹ کو آئے روز وہ بلاتے ہیں، انہیں ہراس کرتے ہیں تاکہ وہ کسی طرح سے رپورٹ نہ کریں. تو اب صورتحال یہ ہو گئی ہے کشمیر کے پریس کے اندر کسی طرح کی آپ کو خبر ان ہیومن رائٹس وائلیشنز کی نہیں ملتی ہے. ہندوستان نے ایک آئرن کرٹن وہاں لگایا ہے. جس طرح سے یہ بچی بات کر رہی تھی، یہ ہماری بہن بات کر رہی تھی کہ کس طرح سے وہ ہر طرح سے ان کو ستاتے ہیں، ان کے بچے کے سال میں ہیں، گھروں کو مسمار کیا جاتا ہے. کوئی ایسی کمی نہیں رکھی ہندوستان نے جو پامالی انہوں نے نہیں کی ہو. اب کوئی بندہ بات کرے، کسی جگہ لکھے تو اس کو سیڈیشن چارجز کے تحت بند کیا جاتا ہے. لیکن بدقسمت یہ ہے، دنیا یہ جانتی ہے کشمیری مانگتے ہیں حق خود ارادیت. حق خود ارادیت اقوام متحدہ کے اس چارٹر کا پہلا حق ہے. جو پہلی آرٹیکل ہے وہ ڈیل کرتا ہے خود ارادیت کو، اور اس حق خود ارادیت کو تسلیم کیا گیا ہے، اس کو ریکگنائز کیا گیا ہے. اس کے باوجود دنیا ہندوستان کے مظالم پر اس طرح سے آواز نہیں اٹھاتی. آواز نہیں اٹھاتی، ٹھیک ہے، رپورٹس آ گئی ہے، ڈسپلیئرز آ گئے ہیں، لیکن آواز نہیں اٹھاتی. اس حوالے سے ہم نے ایک رپورٹ بھی تیار کی ہے، آپ سے وہ رپورٹ شیئر کر پھر واپس آئیں گے اور اسی انسانی المیے کے قضیے کے اوپر بات کریں گے. 1948 کے یہ مناظر ہیں فرانس کے شہر پیرس کے، جہاں 10 دسمبر کو اقوام متحدہ کے غیر معمولی اجلاس میں انسانی حقوق کے عالمی اعلامیے یعنی یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس کی منظوری دی گئی. تب سے اب تک 7 دہائیوں سے زائد کا عرصہ بیت گیا. سب کچھ بدل گیا، مگر نہیں بدلی تو مقبوضہ جموں کشمیر کے رہنے والوں کی حالت زار. مقبوضہ ریاست جموں کشمیر کے عوام آج بھی قابض بھارتی افواج کے ہاتھوں انسانی حقوق کی بدترین پامالیوں کا شکار ہیں. ان کا جرم یہ ہے کہ یہ اقوام متحدہ کے دیے ہوئے حق خود ارادیت کے مطابق اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں اور پاکستان کو اپنے خوابوں کی منزل سمجھتے ہیں. بھارت نے نہ صرف ان کی سرزمین پر 10 لاکھ سے زائد افواج کی مدد سے غاصبانہ قبضہ کر رکھا ہے، بلکہ انہیں آزادی کے مطالبے کی سزا دینے کے لیے انسانی حقوق کی بدترین پامالیوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. I would say that you need to demilitarize and you need to ask the people that have been fighting since 1947 what is it that they want. You know, why have 70,000 people died? Why are hundreds of teenagers been blinded? Why have so many people been tortured? For what? بھارتی حکومت نے اپنی قابض افواج کو
कश्मीरियों के बुनियादी इंसानी हुकूक की धज्जियां बिखेरने की खुली छुट्टी दे रखी है। इंसानी हुकूक की आलमी तंजीम ह्यूमन राइट्स वॉच ने अपनी एक हालिया रिपोर्ट में लिखा है, मकबूजा जम्मू कश्मीर इंसानी हुकूक की संगीन पामालियों में मुलव्विस भारतीय फौजी एहलकारों को काले कानून आर्म्ड फोर्सेस स्पेशल पावर्स एक्ट के तहत सजाओं से इस्तिस्ना हासिल है। सुंदस, मेरा ख्याल तो ये है कि इस जुल्म बर्बरियत को समझने के लिए आपको किसी ज़बान का सीखना ज़रूरी नहीं है। ये जो हम दिखा रहे हैं यही बड़ा कुछ है देखने के लिए। ख़ास तौर पर मेरा सवाल आपसे ये है कि जो रिपोर्ट्स आती हैं वो तो ठीक है, हम उनको हौसला अफजा भी कहते हैं, लेकिन उससे कश्मीरियों को कोई ब्रीदिंग स्पेस तो पैदा नहीं होती। कश्मीरी तो रिपोर्ट्स से ज़्यादा के मुंतज़िर हैं। देखिए जी, मुंतज़िर तो कश्मीरी सिर्फ एक चीज़ के हैं और वो हिंदुस्तान के काबिज़ाना फ़ौज से आज़ादी की है। हमारे लिए तो दैट इज़ दी ओनली एंड फाइनल सलूशन, क्योंकि जब तक हिंदुस्तानी जाबिर फ़ौज का एक अफसर भी बंदूक के साथ कश्मीर में खड़ा है तो हमें ये पता है कि वो हमारी जानों का दुश्मन है। हम जानते हैं कि वो हमारे भाइयों, हमारे बेटों, हमारे माँ बाप, हम में से किसी के साथ कोई दिली लगाव किसी हिंदुस्तानी फ़ौज के अफसर को नहीं होता। हम उनके लिए हर्ड की तरह, प्रॉपर्टी की तरह मैनेज करने वाली चीज़ है, नंबर वन। नंबर टू, मैं इधर ज़रूर मेंशन करना चाहूँगी कि जो सो कॉल्ड रिप्रेजेंटेटिव्स, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स कश्मीर के अंदर बैठे हुए हैं, उनके बारे में एक ही बात है, एज ए कश्मीरी में कहूँगी कि बने हैं अहले हवस, मुद्दई भी, मुनसिफ भी, किससे वकील करें, किससे मुनसफ़ी चाहें। हम आपको बहुत अरसा भरोसा करके कश्मीरियों ने देखा कि शायद ये लोग जो हमारी आवाज़ बनते हैं, जो हम में से हैं, वो हमारे लिए किसी किस्म की रिप्रेजेंटेशन करेंगे। लेकिन फ़ारूक अब्दुल्ला से लेके महबूबा मुफ्ती तक अक्रॉस द बोर्ड सिर्फ पावर के लिए कश्मीरियों का इस्तेमाल किया गया। अब जहाँ तक बात आ गई कि जी इसको देखने के लिए, इसको परखने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है, इसको देखने के लिए और इसको परखने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक इंसानी दिल की ज़रूरत है। You do not have to be a Muslim. You do not have to be a religious person. You just have to be a human being. जब आप एक माँ को देखते हैं जो अपनी बेटी के लाश के ऊपर बैठ के तड़प तड़प के रोती है, जब आप एक बाप को देखते हैं जो अपने बेटे को माजूर शुदा हालत में देखता है, तो कोई भी इंसान, चाहे वो अमेरिका में बैठा है, चाहे वो इंग्लिस्तान में बैठा है, या यूरोप में बैठा है, या चाइना में बैठा है, वो ये समझ सकता है कि वो तकलीफ़ क्या है, उस कर्ब से जिससे वो गुज़र रहे हैं, हर रोज़ गुज़र रहे हैं। और जैसा उन मोहतरमा ने कहा कि मेरे से बर्दाश्त नहीं होता, हमारी बर्दाश्त जवाब देती जा रही है, और इससे पहले कि हम ख़त्म हो जाएं, द वर्ल्ड हैज़ टू एक्ट। क्योंकि ये सब कुछ, ये जो हम डेवलपमेंट की और इकोनॉमी की और फर्दरेंस की बात करते हैं, ये कश्मीर के मसले को हल किए बगैर हमारी लाशों के ऊपर से गुजर कर ये काम नहीं किया जा सकता। सो आई थिंक इट नीड्स टू बी हर्ड। ठीक है, शिराज साहब ये बताइएगा कि कश्मीरियों की बात तो दुनिया नहीं सुन रही, उनको तो ब्रीदिंग स्पेस नहीं मिल रही। आर्टिकल 370-35 के खात्मे के बाद से हमने देखा कि उनके ऊपर अरसा हयात मजीद तंग हो गया है। इस पर कश्मीरी अब हथियार ना उठाए, कश्मीरी रिएक्ट ना करे तो क्या करे? अच्छा, ऐसे है कि ये अक़वाम मुत्तहिदा का 75 यानी 10 दिसंबर से अगले साल तक ये डायमंड जुबली जो है ह्यूमन राइट्स की, या UDHR जिसे कहते हैं, वो मनाई जा रही है, और इसके अंदर अपनी अचीवमेंट की बात करेंगे। लेकिन क्या इस मौके पर ये रिपोर्टें भी पेश आएंगी, करारदादें भी मंजूर होंगी कि कितने तासबात, कितने नस्ली इम्तियाज, कितना जुल्म और सितम कहाँ कहाँ इन बड़े ममालिक ने रवा रखा, और किस किस ने मजम्मत की और किस किस ने किसकी अमदाद जो है वो बंद की। देखें, एक बात मैं आपको बताऊं, हमें कुछ करने वाली हमारी चीजें, मुझे एक तो अपनी गजल भी सुनाने दीजिए, कश्मीर पर मैंने लिखी है, इस खास मौके पर मैं कुछ अशार सुना देता हूं अगर वक्त परमिट करता है। दूसरी बात यह है कि हमारे करने वाली चंद चीजें हैं। मैं डायस्पोरा की बात करना, शिराज साहब ये हम बिल्कुल करेंगे, लेकिन पहले आप जो कश्मीरियों के ऊपर इल्जाम लगाया जाता है कि जी वो अस्करियत पसंदी की तरफ माइल हो गए हैं, उनके ऊपर दुनिया में एक नैरेटिव बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है जो कि हिंदुस्तान से ओरिजिनेट होता है, फिर वेस्टर्न मीडिया भी उसको उठाने की कोशिश करता है। पहले तो ये बताएं कि आपका अगर अरसा हयात तंग कर दिया जाए तो आप हथियार ना उठाएं तो फिर क्या करें?
देखें ये नैरेटिव तो खत्म हो गया है तकरीबन, ये तो इसके गुब्बारे से तो हवा निकल गई है, चूंकि इंडिया बाकी जो अकलीतें हैं मुसलमान मसलन ओवरऑल पूरे हिंदुस्तान की बात करें, क्रिश्चियंस की बात करें, अकलीतों की बात करें, दलित्स जो हैं उनकी बात करें, तो वो तो यहाँ लंदन, ब्रसल, अमेरिका और हर जगह दुनिया के दारुल-हुकूमतों में उन्होंने मुजाहरे किए और एक्सपोज कर दिया है। और आज खुद इंडिया की अपनी जो इंसानी तंजीमें, इंसानी हकूक़ की तंजीमें, अदाकार हैं, मौसीकार हैं, वो सब बता रहे हैं कि वहाँ पर क्या होता है, या सहाफ़ती जो तंजीमें वो बता रहे हैं कि मोदी किस तरह वहाँ पर जुल्म और सितम कर रहा है। और जब आप बात करते हैं कश्मीर की, तो कश्मीर के अंदर आप देख लें कि उन्होंने अपने ही मंशूर, अपने ही सेकुलर जमहूरियत और सेकुलरिज्म का जो उन्होंने नारा लगाया था उसकी वायलेशन की है। और कश्मीर में 75 साल से या 74 साल से जो जंग जारी थी उसको उन्हें पता चल गया कि कश्मीर के लोग हमारे साए के नीचे हमारी हुक्मरानी को नहीं मान रहे हैं, तो नहीं मान रहे। ठीक है, मुझे लास्ट कमेंट लेना है अल्ताफ वानी साहब से, लास्ट कमेंट लेना है। अल्ताफ वानी साहब, अब कश्मीरी क्या करें? जो वहां पे ह्यूमन राइट्स की अब्यूजेस हो रही हैं, हाथ पे हाथ धरे तो कश्मीरी नहीं बैठ सकते। नहीं, कश्मीरी ने कभी हाथ पे हाथ धरे बैठा है ना अब बैठेगा। हिंदुस्तान के इस लाख जुल्म के बावजूद, उनके तमाम तर इन जबर के बावजूद कश्मीरी अपनी आवाज़ उठा रहे हैं और उठाते रहेंगे। जहाँ तक आपने बात की, जिस तरह से हिंदुस्तान हमारे नौजवानों को उनके तालीमी कैरियर, उनको आगे बढ़ने के रास्ते रोक रहा है और फिर घरों में घुसकर उनको मार रहा है, तो हिंदुस्तान बजाते खुद उनको उस तरफ धकेल रहा है, तशद्दुद की तरफ धकेल रहा है, जिस तशद्दुद, जो रियासती तशद्दुद मकबूजा कश्मीर में पिछले 34 साल से खुसूसन जारी है। और हिंदुस्तान इससे एक फायदा उठाने की कोशिश करता है, लेकिन कश्मीरियों ने पुरअमन तौर पर वो जद्दोजहद कर रहे हैं, लेकिन अगर उन्हें मजबूर किया जाए तो वो इस पर अभी सोच सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हैं जनाब। आई हैव टू वाइंड अप। शिराज खान साहब, अल्ताफ वानी साहब और एडवोकेट सुंदस मलिक साहब, आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। डिटेल के साथ आपने बात की और एक शेर है जिसमें वो कहते हैं कि अगर कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते, कुर्सी है तुम्हारा, ये जनाजा तो नहीं है। ये दुनिया के ज़मीर से एक सवाल है कि कुछ करें कश्मीरियों के लिए इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। प्रोग्राम कश्मीर मैगज़ीन से इतना ही। यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।